ایک عام شخص جو کہ ہمارا آج شو دیکھ رہا ہے اور جو اپنے وسائل بڑھانا چاہتا ہے, آج کل کے حالات میں بڑا مشکل ہے جو زیرو سے سٹارٹ, کیونکہ کبھی نہ کبھی بہت کوئی امیر شخص نے بھی اپنے آپ کو زیرو سے سٹارٹ کیا ہوگا, تو ایسے شخص کے لیے آپ کیا ٹپس دیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بزنس یا انٹرپرینورشپ پیسے سے شروع نہیں ہوتی. لوگوں کا خیال ہے کہ کاروبار کرنے کے لیے مجھے بہت زیادہ پیسے چاہیے. ایکچولی پیسے آئیڈیا سے سٹارٹ ہوتے ہیں اور آئیڈیا یہاں سے جنم لیتا ہے. دوسری بات یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ پیسے میں طاقت ہے. پیسے میں طاقت نہیں ہے, پیسے کے استعمال میں طاقت ہے. پیسہ گھر پڑا ہوا ہے, آپ اسے استعمال نہیں کر رہے, وہ آپ کے لیے نہ تو مزید وسائل پیدا کر رہا ہے, نہ انفلوئنس لے رہا ہے, نہ رسپیکٹ لے رہا ہے, نہ آخرت لے رہا ہے. پیسے کے استعمال میں طاقت ہے. تو جتنا پیسہ بھی آپ کے پاس, اسے استعمال کیجیے. اس کا پازیٹو استعمال جو ہے وہ آپ کی زندگی میں آسائشات لائے گا, آپ کی فیملی کے لیے آسائشات لائے گا, سوسائٹی کے لیے بیٹرمنٹ لائے گا, اور آخرت میں بھی آپ کے لیے چیزیں لے کے آئے گا.